नाज़रीन, पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन एक निजी तंजीम है जिसने रिसेंटली एक एंटी हैरासमेंट पॉलिसी इंट्रोड्यूस करवाई है और अपने पार्टनर स्कूलों को हिदायत की है कि वो इस पॉलिसी के ऊपर अमल दरामद करवाएं। इस पॉलिसी के चीदा नुकात ये हैं कि किसी भी स्कूल के अंदर कम उम्र बच्चों को या किसी भी उम्र के बच्चों को असातिज़ा की जानिब से या स्कूल के अमले की जानिब से प्यार की गर्ज से भी चूमा नहीं जाएगा। किसी भी स्कूल इंतजामिया के रुकन को यह हक हासिल नहीं होगा कि वो अलहदगी में किसी भी बच्चे के साथ मुलाकात करे। और इसके अलावा 8वीं जमात के ऊपर अगर लड़के और लड़की एक ही स्कूल में एक साथ पढ़ते हैं तो उनके लिए कम से कम अलग अलग क्लासरूम्स को यकीनी बनाया जाएगा। हालांकि लाहौर बोर्ड जो है वो को एजुकेशन के इदारों को रजिस्ट्रेशन नहीं देता। अब सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान के अंदर जो बच्चों के साथ चाइल्ड मोलेस्टेशन के वाकयात रिपोर्ट होते हैं, एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक उसमें से 61% लोग बच्चों के करीबी रिश्तेदार होते हैं, उनको जानने वाले होते हैं, उनके फैमिली फ्रेंड्स होते हैं। उसके अलावा बच्चों के साथ जो ज्यादती के वाकयात पाकिस्तान के मदारिस में रिपोर्ट होते हैं, वहां पर ऐसी किसी किस्म की पॉलिसी का निफाज नहीं किया जाता। पाकिस्तान के स्कूल्स के अंदर हैरासमेंट के वाकयात ना होने के बराबर है और वहां पर इस तरह के स्ट्रिंजेंट मेजर्स इंट्रोड्यूस करवाए जा रहे हैं। सवाल यह पैदा होता है कि इस तरह के पहले बहुत सारे कवानीन एग्जिस्ट करते हैं। असल मसला डेटरेंस ऑफ लॉ का है, इंप्लीमेंटेशन ऑफ लॉ का है। यानी किसी शख्स को खौफ हो कि अगर मैं इस बच्चे को एजा पहुंचाऊंगा, जिक पहुंचाऊंगा, नुकसान पहुंचाऊंगा तो कानून फौरन हरकत में आएगा और मैं पकड़ा जाऊंगा और मुझे कड़ी सजा मिलेगी। लेकिन ऐसा किसी किस्म का डर आज पाकिस्तान में किसी भी चाइल्ड मोलेस्टर को प्रैक्टिकली ना होने के बराबर है। इसी तमाम मामले पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है मोहतरम प्रोफेसर अदनान फैसल साहब, माहिर तालीम भी हैं और इस सारे शोबे के ऊपर बहुत सारी रिसर्च है उनकी कि किस तरह से बच्चों को चाइल्ड हैरासमेंट से बचाया जा सकता है। और मेरे साथ रिजवाना गजनफर मौजूद है, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की मेंबर हैं बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की। रिजवाना, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। और टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद है मोहतरमा नायाब जान, सीनियर समाजी कारकुन हैं, इन मामलात के ऊपर गहरी निगाह रखती हैं। नायाब, मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा। मुझे बताइएगा कि पाकिस्तान के स्कूल्स जो हैं वो बच्चों के लिए हैरासमेंट के हवाले से महफूज हैं या नहीं? जी, बहुत शुक्रिया वैस। मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहती हूँ कि इसके ऊपर कोई स्वीपिंग स्टेटमेंट तो हम नहीं दे सकते कि है या नहीं है, लेकिन हम ये जरूर कह सकते हैं कि बहुत ज्यादा बेहतरी की गुंजाइश हो सकती है। जहां तक हम अगर हरासमेंट की बात करें तो आपका मैं इंट्रोडक्शन सुन रही थी, आई थिंक सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि हमारे स्कूल्स की जो इंतजामिया है और उसके साथ साथ में आपके पास हुकूमती रहनुमा भी बैठे हैं, मेरे ख्याल में जो प्रॉब्लम की आइडेंटिफिकेशन है वो हम गलत करते हैं और वो शुरू होती है सेग्रीगेशन से। क्लासरूम्स अलहदा कर दें, लड़के लड़कियों को इकट्ठे बैठने न दें, एटसेट्रा एटसेट्रा, जबकि ये हरासमेंट की रूट कॉजेज है ही नहीं। अगर आपने बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना है तो फिर आपको माशरे के अंदर मेल और फीमेल की को एग्जिस्टेंस और माशरे के अंदर बच्चों को उनके हुकूक के बारे में आगाही देनी होगी। ये स्कूल्स के अंदर भी बच्चों को कंसेंट के ऊपर, यानी आप नायाब ये कहना चाह रही हैं कि स्कूल्स के अंदर लड़के और लड़कियों की सेग्रीगेशन करने से हैरासमेंट के वाकयात में इजाफा होता है? नहीं, मैं ये कह रही हूँ कि सेग्रीगेशन करना सोल्यूशन नहीं है। ठीक है, क्योंकि इसको हमेशा सोल्यूशन समझा जाता है, लेकिन इसको पाकिस्तान की कल्चरल नॉर्म समझा जाता है। वालिदैन प्रेफर करते हैं कि उनके बच्चे और बच्चियां जो हैं वो अलहदा तालीम हासिल करें। नायाब, बिल्कुल, क्योंकि जाहिर है कल्चरल नॉर्म्स के अंदर बहुत सारी ऐसी मिसकंसेप्शंस होती हैं। जरूरी नहीं है कि हमारा हर कल्चरल नॉर्म जो है वो तहकीक या फैक्ट पे बेस्ड हो। कुछ नॉर्म्स को हमें बदलना भी चाहिए। और तहकीक ये कहती है कि मेल फीमेल इंटरेक्शन के ज्यादा होने से हरासमेंट का कोई ताल्लुक नहीं है। अंडरलाइंग जो आगाही है, जो पावर डायनामिक्स है और जिस किस्म की इंटरेक्शन होती है लड़कों और लड़कियों के बीच में किसी भी एज के, वो असल में की है। और जब तक आप बच्चों को उनके हुकूक के बारे में आगाही नहीं देंगे, जब तक आप मामलात को छुपाते रहेंगे, उन पर पर्दा डालते रहेंगे, तो ये मसला बढ़ेगा। मुझे याद है कि कुछ महीने पहले जब LGS की हरासमेंट का इशू भी सामने आया तो कुछ लोगों ने इस चीज को सजेस्ट किया कि जी हम गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर इमीडिएट तौर पे ये करेंगे कि हम फीमेल जो स्कूल्स हैं उसके अंदर हम मेल टीचर्स नहीं आने देंगे।
इससे कैसे मामला सॉल्व होगा? देखिए क्योंकि हरासमेंट जो है वो सिर्फ स्कूल तक महदूद नहीं है। Exactly. मैं नायाब इसके ऊपर आपसे मजीद बात करूंगा। अदनान साहब, ये सारी गुफ्तगू आप भी सुन रहे हैं, नायाब ने एक बड़ा अहम नुक्ता उठाया है, क्योंकि पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन ने जो अपनी रिकमेंडेशंस दी हैं एंटी हैरेसमेंट पॉलिसी की, उसमें उन्होंने ये स्टेट किया है, बल्कि अपने पार्टनर स्कूल्स के ऊपर एम्फेसाइज किया है, मैंडेटरी किया है कि बच्चे और बच्चियों की जो सेग्रीगेशन है वो की जाए। लेकिन नायाब का ये कहना है कि इस सेग्रीगेशन का कोई फर्क नहीं पड़ता हैरेसमेंट के ऊपर। आप इत्तफाक करते हैं या नहीं? मैं बहुत मशकूर हूँ कि आपने हमें मदऊ किया। सबसे पहले मैं कानूनी तकाजे के मुताबिक कुछ बातें आपसे शेयर करना चाहता हूँ। अगर आप इस आंसर से आ जाएं तो। नायाब की बात से मैं इस हद तक इत्तफाक करता हूँ कि माशरे में अगर किसी चीज़ को ख़त्म करना है तो उसमें हकूक़ की आगाही होना बहुत इम्पॉर्टेंट है। बाकी जो बातें हैं, सेग्रीगेशन करना, चूँकि एक नॉर्म से हट के जो हमारे पास अकोमोडेशन है हमें उसको भी देखना होता है कि हमारे जो अदारे हैं, हम एक गरीब मुल्क से ताल्लुक़ रखते हैं, और अगर हम इसमें देखें तो 85% लो पेड फीस स्कूल हैं प्राइवेट सेक्टर में, इसी तरह पब्लिक सेक्टर में भी हैं, वहाँ पर इतनी अकोमोडेशन नहीं है, स्पेस नहीं है। लेकिन अगर हम इस चीज़ को ख़त्म करना चाहते हैं तो बुनियादी तौर पे हमें बच्चों के अंदर उन हकूक़ की आगाही देना होगी, उनको उनके राइट्स के बारे में मुकम्मल तौर पे आगाह करना होगा कि उनके क्या क्या राइट्स हैं। और कुछ अर्सा पहले, जैसे मैं अभी आपको बता रहा था, कि हमने नायाब खान साहब के साथ ही पीसी के अंदर प्राइवेट सेक्टर में, पब्लिक सेक्टर के स्कूलों में अवेयरनेस कैंपेन चलाई थी, उन लोगों को बुलाया, और फिर इसके ऊपर हमने यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन ऑफ द राइट्स ऑफ द चाइल्ड की जो 54 आर्टिकल्स हैं उनके बारे में मुकम्मल आगाही दी कि किस तरह बच्चों को आपने मोल्ड करना है, किस तरह उनका माइंड सेट बनाना है। क्योंकि बाज़ का होता है अगर उनके ऊपर हरासमेंट हो रही है तो वो बता नहीं पाते, उसकी वजह कि पेरेंट्स भी उनके साथ फ्रेंडली नहीं है। अब ये मसला सिर्फ एक तरफ का नहीं है, माँ बाप जो है ना वो अपनी पुरानी नॉर्म्स के मुताबिक बड़ा स्ट्रिक्ट और बड़ा रिजिड सा बिहेवियर उनके साथ रखते हैं, जिसकी वजह से बच्चे खौफजदा होते हैं। लेकिन बच्चों को हमें अपने साथ फ्रेंडली बनाना होगा, ये बड़ी इंपॉर्टेंट और ये बड़ा एक अहम जिम्मेदारी है माँ बाप के ऊपर भी कि वो बच्चों को तरबियत किस तरह कर रहे हैं। और ये बात से मैं इस हद तक भी इत्तफाक करता हूँ कि बिल्कुल सही बात है कि सिर्फ इसको सेग्रीगेट करने से मसले का हल नहीं हो सकता। मैं वापस आपके पास आऊंगा रिजवाना। आलमी नशरियाती इदारों की रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान दुनिया का सरे फहरिस्त मुल्क है जहां पर सबसे ज्यादा चाइल्ड पोर्नोग्राफी सर्च की जाती है, यूज की जाती है, और कहने को हम एक इस्लामी मुल्क है जहां पर अखलाकी अक़दार का ख्याल रखा जा सकता है। इससे अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं है कि पाकिस्तान में जो बच्चों के हकूक है वो कितने महफूज हैं। ये बताइएगा कि पाकिस्तान में चाइल्ड पोर्नोग्राफी को ब्लॉक करने के लिए आपकी गवर्नमेंट ने कुछ इकदाम किए हैं, क्योंकि आप खुद चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के लिए काम करती है रिजवाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि वैसे हम सब जानते हैं कि ये जो पिछले दिनों से जब से कसूर के वाक़यात हुए तो पहले तो ये चीज़ें सामने आती नहीं थी। उसके बाद ये है कि 2015 में जो कसूर के वाक़यात से ये चीज़ें लोगों के सामने आई कि किस तरह से क्या क्या चीज़ें हो रही हैं, किस तरह के काम हो रहे हैं, पोर्नोग्राफी और ये सारा जो भी चल रहा था। तो उसके बाद जाहिर सी बात है फिर और भी केसेस आए। आजकल मैं कहूँगी कि मीडिया की बड़ी बात है कि मीडिया हर छोटे से इशू को हाईलाइट भी करता है और लोगों तक पहुँचाता भी है। तो अब उससे अवाम में भी बहुत अवेयरनेस पैदा हुई है कि ये जो बच्चों के साथ जो मामलात होते हैं कैसे किया जाए। पाकिस्तान में उसका एक्सेस ब्लॉक करने के लिए आपकी गवर्नमेंट अब तक नाकाम क्यों है? देखिए बहुत सारी ऐसी साइट्स हैं, आप भी इस चीज़ को समझते हैं कि इससे पहले भी जिस तरह ब्लॉक की गई कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसमें कुछ टेक्निकल इश्यूज आ जाते हैं कि उस तरह से शायद अभी तक हम वो उस चीज़ में हमने कामयाबी हासिल नहीं की। लेकिन ये है कि देखें उसको ब्लॉक करने से आप क्या समझते हैं कि चाइल्ड अब्यूज़ के जो वाक़यात हैं क्या वो रुक जाएंगे? वो तो आपको पता है कि ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि सारी दुनिया में ये चीज़ें, हर मुल्क में ये चीज़ें चल रही हैं। अब उसमें आ जाते हैं फैक्टर्स के हम रियासत को कसूरवार करें, माशरे को कसूरवार करें या किसको करें। तो देखें ये सारी चीजें कलेक्टिवली होती हैं। सबसे पहले आ जाती है बात पे। अच्छा मैं रिजवाना अभी जो नायाब बात कर रही थी, आप खुद भी एक खातून हैं और पॉलिटिक्स में भी हैं, आप एक फैमिली पर्सन भी हैं, इन मामलात पर गहरी नजर रखती हैं। जो अभी नायाब बात कर रही थी उसके हवाले से एक साइंटिफिक स्टडी भी है कि जिस मुआशरे में मर्दों और औरतों की सेग्रीगेशन ज्यादा होगी, जिसमें एक मर्द के लिए औरत एलियन और एक औरत के लिए मर्द एलियन होगा, वहां पर चाइल्ड मोलेस्टेशन के वाकयात ज्यादा होंगे, क्योंकि उस पानी को कहीं से तो अपना रास्ता निकालना है।
نہیں یہ بات آپ کی صحیح ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یورپ میں باہر کے ملکوں میں بھی یہ چیزیں اسی طرح چل رہی ہیں. وہاں پہ تو آپ کو پتہ ہے کہ ہر چیز کتنی مطلب اوپن ہے. دیکھیں یہ تو دو کہتے ہیں نا دو اسکول آف تھاٹس ہیں، ایک اس چیز کے فیور میں جاتے ہیں اور ایک کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. لیکن لندن میں، ٹوکیو میں ایک بچہ شہر کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک سب وے پر 6 سال کی عمر میں اکیلا سفر کر لیتا ہے اور والدین کو کوئی فکر نہیں ہوتی کہ ہمارا بچہ گم جائے گا. رضوانہ دیکھیں میں وہی بات آپ سے کہہ رہی ہوں کہ کچھ اس میں بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں کہ نو ڈاؤٹ کہ یہ چیز ہوتی ہے کہ اگر ہم نے بچوں کو ہمیشہ سیپریٹ پڑھایا ہوتا ہے اور پھر جب کالجز میں جا کے وہ اکٹھے ہوتے ہیں تو نو ڈاؤٹ کہ اس طرح کی چیزیں آتی ہیں کہ جب وہ یوز ٹو نہیں ہوتے، نہ لڑکے اس چیز کے یوز ٹو ہوتے ہیں لڑکیوں سے بات کرنا یا لڑکیاں لڑکوں کے ساتھ، تو وہ نو ڈاؤٹ ایک چیز وہ بھی آپ کے میں اس چیز کو بھی کہتی ہوں کہ ہاں یہ ٹھیک ہے کہ سیگریگیشن کرنا. اور پاکستان ایک غریب ملک ہے، پاکستان میں 2 کروڑ سے زائد بچے اسکولوں سے باہر ہیں اور گورنمنٹ جو ہے اتنے اسکولز کی تعمیر بھی افورڈ نہیں کر سکتی. ایسے میں اگر ہم سیگریگیشن امپلیمنٹ کریں گے تو ہم بہت سارے بچوں سے ان کا رائٹ آف ایجوکیشن چھین لیں گے. رضوانہ لیکن دیکھیں سیگریگیشن جو اگر آپ کرتے بھی ہیں تو جہاں آپ نے ایک کلاس میں 30 یعنی 15 کا اگر ہم حساب رکھیں 15 لڑکے 15 لڑکیوں کو اکوموڈیٹ کرنا ہے تو وہاں ہم 30 کو الگ کر سکتے ہیں اور 30 کو الگ کر سکتے ہیں. میرے جہاں تک میں بات کروں گی تو میرے خیال سے کہ جو ارلی میں یہ بات کروں گی کہ میرا خیال ہے کہ جو شاید ارلی جو سکولنگ ہوتی ہے اس میں اگر سیگریگیشن ہو تو جسے کہتے ہیں نا کہ میرا خیال ہے کہ شاید ہونی چاہیے. اور اگر نرسری پریپ 1-2 کے بچوں مطلب ہم جولیوں کے ساتھ چاہے وہ لڑکے ہوں یا لڑکی صرف اس لیے الگ الگ بٹھایا جائے کہ ان کی جنس علیحدہ ہے. نہیں مطلب ویسے یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ اس میں بہت ساری میں کئی دفعہ بچوں کی معصومانہ عمر ہوتی ہے تب تو ان میں ہارمونز بھی ڈیولپ نہیں ہوئے ہوتے. آپ کہہ رہی ہیں کہ ابتدائی کلاسوں سے سیگریگیشن نہیں، میرا خیال ہے کہ دیکھیں پرابلمز دونوں جگہ آ رہی ہیں، وہاں بھی آ رہی ہیں جن سکولوں کے دیکھیں میری بات سنیں جن سکولوں میں بچوں کی کو ایجوکیشن ہے پرابلمز وہاں بھی آ رہی ہیں اور جہاں سیگریگیشن ہے پرابلمز وہاں بھی آ رہی ہیں. لیکن نایاب کا کہنا ہے کہ سیگریگیشن کا ہراسمنٹ سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے. نہیں وہ ایک دیکھیں سیگریگیشن ایک الگ چیز ہے، ہراسمنٹ جو ہے وہ آپ کو اب جو آج کل جو چل رہا ہے کہ بچوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اس میں تو آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پہ وہ ان کے جو کلاس میٹس یا ان کی انوالومنٹ اتنی نہیں ہے جتنا کہ ہم رضوانہ میں واپس آپ کے پاس آتا ہوں. نایاب مجھے اب تک کی گفتگو سے آپ کی گفتگو سے عدنان صاحب کی اور رضوانہ کی گفتگو سے یہ لگا ہے کہ ایڈمنسٹریٹو جو میجرز ہیں وہ اتنے امپورٹنٹ نہیں ہیں جتنے امپورٹنٹ آئیڈیالوجیکل بیریئرز کو ہوموجنائز کرنا ہے. جب تک ہم جو آئیڈیالوجیکل بیریئرز ہیں انہیں ہم ایک پوائنٹ پر نہیں کھڑے ہوں گے تب تک ہمارا حق نہیں ہے کہ ہم ایڈمنسٹریٹو میجرز کے اوپر تنقید کریں. نایاب مجھے لگتا ہے کہ نایاب میرے سے ٹیلی فون لائن پر موجود نہیں ہے. عدنان صاحب اگر آپ اسی جی نایاب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی نایاب میں آپ سے پوچھ رہا تھا کہ اب تک کی گفتگو سے ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ جب تک آئیڈیالوجیکل بیریئرز کو نہیں توڑا جائے گا تب تک ایڈمنسٹریٹو میجرز کے اوپر جو تنقید ہے وہ بے معنی ہوگی. کیوں؟ جی بالکل ایسی ہی بات ہے ویس، کیونکہ دیکھیں ہمارا سب سے پہلی چیز ہے کسی بھی کرائم کو پریونٹ کرنے میں بہت سارے فیکٹرز ہوتے ہیں. اس میں آئیڈیولوجیکل بھی ہوتا ہے، ایڈمنسٹریٹو بھی ہوتا ہے جس میں لا اینڈ آرڈر آ جاتا ہے اور بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. لیکن شروعات ہی اگر ہماری غلط ہو یعنی کہ سوچ جہاں سے آپ شروع کرتے ہیں کسی مسئلے کا مسئلہ ہے کیا، مسئلہ یہ نہیں ہے کہ لڑکے اور لڑکیاں اکٹھے پڑھتے ہیں یا فیمیل اسکول. اور جب آپ چھوٹی عمر سے جیسا کہ رضوانہ کہہ رہی ہیں اگر بچے بچیوں کو علیحدہ کریں گے تو بچے تو بڑی ان کے اندر کیوریاسٹی ہوتی ہے، وہ اس کھوج میں لگ جائیں گے کہ آخر ہمیں الگ الگ کیوں کیا گیا ہے. نایاب جی بالکل میرے خیال میں یہ نیسیسری نہیں ہے. اس کو ہمیں دیکھنا، ہمیں نارملائزیشن کی طرف جانا چاہیے. پوری دنیا کے اندر اور مسلمان ممالک میں بھی کو ایجوکیشن نارمل ہوتی جا رہی ہے، نارم بن رہا ہے کیونکہ لوگ یہ انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں کہ 21ویں صدی کے اندر جس طرح سے باقی معاشرے میں انٹریکشن ہے، آگے جا کے آپ نے کام کرنا ہے اور چیزیں کرنی ہے، اس میں ہونا ہی ہونا ہے انٹریکشن. تو بہتر ہے کہ بچوں کو پہلے سے پریپیئر کیا جائے. ہر کسی کے لیے اگلا انسان ہو، اس کی جنس امپورٹنٹ
हरासमेंट ना हो। तो जहां तक आपके सवाल का जवाब है, तो मुझे डेफिनेटली ये लगता है कि आइडियोलॉजिकली हमें ज्यादा क्लियर होना चाहिए इससे पहले कि हम कानून या एडमिनिस्ट्रेटिव। एग्जैक्टली नायब, मैं वापस आपके पास आता हूं। अदनान साहब, आप ये सारी गुफ्तगू सुन रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान में जो पोलराइजेशन है, जो राइट विंगर है वो लेफ्ट विंगर को काफर समझता है, लेफ्ट विंगर राइट विंगर को काफर समझता है, और जो अवाम है, जो बच्चे हैं, जो इन पॉलिसी मेकर्स की पॉलिसियों को सहते हैं, जिनके ऊपर ये पॉलिसीज इंप्लीमेंट होनी होती हैं, वो खड़े तमाशा देख रहे होते हैं। अदनान साहब, असल में पहले हमें कुछ चीज़ों को सेटल करना होगा, डिसाइड करना होगा। एग्जैक्टली। अब जो आपने लेफ्ट और राइट की बात की है, तो ना तो हम मुकम्मल तौर पे इस्लाम में है, ना ही मुकम्मल तौर पे मगरबियत पसंद है। ठीक बात। वो जैसे एक ना हाफिज से बिगाड़ी है, ना शैतान से, कभी दिन को मस्जिद में हुए रात को मैं खाने में, हिसाब तो वही चल रहा है। जी हाँ। अब हम रहना चाहते हैं यूरोप में, फिरना चाहते हैं दुबई के सहराओं में और उसके सालों के ऊपर कहते हैं, और जो पाकिस्तानी अमेरिका जाते हैं वहां जाकर इस्लामी स्कूल ढूंढते हैं और पाकिस्तान में अमेरिकी स्कूल। मैं बताने लगा हूं ना आपको, मैं बताता हूं इसमें कि मतलब वहां पर कपड़े उतार के हम अरब के जो साहिल है वहां पर नहाना चाहते हैं और मौत के लिए कहते हैं मदीने में आए। तो मतलब ये कॉम्पोजिशन नहीं है, फार्मूला नहीं है जी। पहले हमें अपने फार्मूले को सेट करना होगा, आइडियोलॉजिकल जो बैकग्राउंड्स है उनको क्लियर करना होगा। और आपकी जब थ्योरी और प्रैक्टिस में इतना तजाद होता है तो आपके अंदर ऑटोमेटिकली एक एहसास गुनाह रहता है, और एहसास गुनाह आपकी खुद एतमादी जो है उसको कम करता है। और जो जिस माशरे में हम रहते हैं, दुनिया एक माशरा है जी हाँ। इसमें मैं मिसाल आप इसराइल की ले लें, वो किस तरह अपने बच्चों को, अगर वो पूरी दुनिया के इकोनॉमी पे उन्होंने हुकूमत चल रही है उनकी, उनका सिक्का चल रहा है, तो आप देखिए उन्होंने कैटर कैसे किया अपने बच्चों को, तालीम और तरबियत कैसे दी। अब ये जो चीजें हमने सेग्रीगेशन बचपन में शुरू कर दी, उनकी मासूमियत में जो इस्लाम भी इजाजत देता है उस हद तक के इकट्ठे होने में कोई हर्ज नहीं है, वहां पर अब सेग्रीगेशन स्टार्ट करेंगे तो बच्चों में एक जो हिस्स होती है ना आइडेंटिफिकेशन की, बच्चों में जो हिस्स होती है सीक्रेट को ज्यादा फील करने की, वो बढ़ जाती है। और जो गुनाह ज्यादा मैं समझता हूं बढ़ रहे हैं, उसकी दो वजूहात है। एक तो लॉ इम्प्लीमेंटेशन की कमी है जो कि मौजूदा हुकूमत की जिम्मेदारियों में शामिल है, और दूसरी बात यह कि कॉन्सेप्ट क्लियरेंस की जरूरत है जो बिल्कुल ही नहीं है। हमें पता ही नहीं हम कर क्या रहे हैं, और एडमिनिस्ट्रेटिव तो बहुत बाद में आता है। तो क्या पाकिस्तान में बच्चे जो हैं हैरासमेंट के लिए तालीमी इदारों में ज्यादा महफूज हैं या अपने घरों में ज्यादा महफूज हैं? देखिए, अगर हम इसको कैटेगराइज करें तो मैं नहीं समझता हम कर सकते, चूंकि बाज़ औक़ात ये घरों में भी हो जाता है, ये स्कूलों में भी हो जाता है, कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज में भी हो जाता है, लेकिन प्रॉपर लॉ इंप्लीमेंटेशन है। देखिए, जिस माशरे के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि एक वक्त ऐसा आएगा कि हेरा से मदीने तक औरत चलेगी, जेवर से लदी हुई होगी, रस्ते में कोई चोर राजन डाकू नहीं मिलेगा, उसकी वजह यह थी कि कानून की बालादस्ती होगी। अब यहाँ पर जो मुजरम है वो कानून के हाथ से निकल जाता है। अब चंद रोज पहले की मैं बात बताता हूँ कि हमारा ये एहतजाज हुआ फाउंडेशन के खिलाफ, जो पेमेंट्स नहीं मिल रही थी, तो उन्होंने एक आम सा पर्चा था जो बेलेबल ऑफेंस है, उन्होंने पाकपतन से इश्तिहारी करके लाहौर में पकड़ लिया उसको, जैसे पूरी पंजाब पुलिस को और काम ही कोई नहीं रहा। तो अब देखिए, जिस माशरे के अंदर आप असातिज़ा का इस्तेहसाल करें, दो चीजें आप याद रखिएगा किसी भी माशरे में तरक्की का जामिन है, एक टॉप प्रायोरिटी पे इंसाफ और सेकंड टॉप प्रायोरिटी पे एजुकेशन है, दोनों ही मुतासर है इस टाइम। अच्छा रिजवाना, आप क्या समझती हैं कि पाकिस्तान में बच्चों को मोलेस्टेशन के वाकयात से बचाने के लिए आपकी गवर्नमेंट कुछ इस तरह की पहले रिकमेंडेशंस दे रही थी कि केमिकल कैस्ट्रेशन का इस्तेमाल किया जाएगा, सरेआम फांसी होगी, वो सारे जो लॉज थे, सारी बातें थी, क्या हवा में ही रह गई? नहीं, हवा में नहीं रही। ये तो लॉ आपको पता है कि पास हो गया है, जो केमिकल कैस्ट्रेशन का लॉ था। और उसके अलावा अभी जिस तरह ज़ैनब के कातिल को भी फांसी दी गई, बात बहस चली थी कि जी सरेआम फांसी या जो है वो फांसी, लेकिन अभी उसको जो है वो फांसी दी गई है। अभी एक और केस जिसको मैंने हैंडल किया था, पिंडी का सिदरा कत्ल केस था, तो अभी 2 दिन पहले पता चला कि उसके भी जो उसका मुजरिम था उसको भी फांसी की सजा दी है अदालत ने। आपके ख्याल में ये फांसी सरेआम होनी चाहिए? देखिए, मैं अब इसमें भी फिर वही चीज आ जाती है कि जो इंसानी हकूक की तंजीमें हैं वो इसके खिलाफ खड़ी। मेरी पर्सनल राय तो है कि बिल्कुल होनी चाहिए। जो मेरी एक माँ समझ लें या एक खातून होने के नाते मैं तो कहती हूँ सुबह फांसी पे लटकाया जाए और शाम तक लटकने दिया जाए। थोड़ा सा बर्ड आई व्यू में कन्वर्ट करें और ये देखिए कि वो जो सरेआम फांसी है, आपको याद होगा कि मरहूम जस्टिस वक्कार सेठ ने जब परवेज मुशर्रफ को सरेआम फांसी देने की सजा दी थी तो खुद पीटीआई वाले कह रहे थे कि
सरेआम फांसी की शरीयत में कोई गुंजाइश नहीं है, लेकिन इस तरह के मामलात में पीटीआई वालों का जो मौकफ है वो तब्दील हो जाता है। और वो आम बच्चे के ऊपर उसकी नफ्सियात पर क्या असर पड़ेगा जो देख रहा है कि इतने एक शख्स को सरेआम फांसी दी जा रही है। अवैस, इसमें आप ये देखें कि जुर्म की शिद्दत को आप देखें ना कि जुर्म क्या है। एक वो जुर्म होता है जिसमें कहा मीडिया पे देखने वाला घर में बैठा हुआ हर शहरी जो है या हर औरत जो है या हर, मैं कहती हूँ हर जो भी उसको देख रहा होता है वो एकदम मतलब उसके अंदर एक एग्रेशन पैदा होता है कि जो कुछ हुआ है ये बहुत अच्छा, बच्चों के हुकूक के लिए जो सबसे ज्यादा दुनिया में महफूज ममालिक समझे जाते हैं रिजवाना, उनमें बदकिस्मती से कोई भी इस्लामी मुल्क नहीं है। सऊदी अरब में हम देखते हैं कि सरेआम जो एग्जीक्यूशन है वो प्रैक्टिस होती है। जो महफूज ममालिक हैं उनमें स्कैंडिनेविया है, ऑस्ट्रेलिया है, न्यूजीलैंड है, उनमें जापान है, और कहीं पर भी सरेआम फांसी नहीं दी जाती है रिजवाना। इसका मतलब यह है कि असल मसला कहीं और है, प्रॉब्लम कुछ और है जिसे हम ओवरलुक कर रहे हैं। देखिए अवैस, प्रॉब्लम्स तो फिर वही है ना कि एक किसी भी जो चीज़ होती है उसके पीछे सिर्फ एक चीज़ नहीं होती, उसके पीछे बहुत सारी चीज़ें कलेक्टिवली मिलके उसको एक वो जो मसला बन जाता है। अब उसमें आप ये देख लें कि अगर आप जैसे भी बात कर रहे थे कि जी बच्चों की एजुकेशन की मैं बात कर लूँ, फ़र्ज़ करें कि अभी आप देखिए कि हमारे अब बच्चे क्यों कंफ्यूज हैं कि जैसे इन्होंने अभी बात की कि जी वो चाहते ये हैं और आधा तीतर आधा बटेर वाली बात है कि हम रहते यहाँ पे हैं और हमारी सोच जो है वो लंदन अमेरिका में क्या हो रहा है, क्या ड्रेसिंग है, क्या मतलब बहुत सारी चीजें उसमें इन्वॉल्व होती हैं। तो उसका रीजन, सबसे पहला रीजन ये है कि हमारे मुल्क में निज़ाम तालीम जो है वो एक सिस्टम नहीं रहा। हमारे मुल्क में 1, 2, 3 बल्कि 4 तरह के हमने जो है ना जो हमारी जनरेशन है, हमने 4 तरह की जनरेशन को ग्रो किया है। एक मदरसे वाली जनरेशन हो गई, एक हमारे सो कॉल्ड जो सरकारी स्कूल हो गए, और एक इंग्लिश मीडियम और एक एलीट क्लास। अब जब वो जनरेशन ग्रो हुई तो उसमें आपको पता है कि एक तो अब आप लोग जो सिंगल नेशनल करिकुलम इंप्लीमेंट करने जा रहे हैं उसमें एलीट क्लास के जो स्कूल्स होंगे उसमें भी बच्चों को वही करिकुलम पढ़ाया जाएगा जो गरीब तलबा को पढ़ाया जाएगा। हमारा ये है कि हमने जो करिकुलम जो लिया गया है उसमें प्राइवेट स्कूलों में से भी बहुत सारी चीजें जो है वो उसमें ऐड की गई हैं, यानी उसको हम एक मिक्स बना रहे हैं कि गवर्नमेंट स्कूल का जो एलीट स्कूल है जिनकी फीसें लाखों रुपए में है, क्या उनके तलबा को भी वही निसाब पढ़ाया जाएगा जो एक गरीब आदमी के चपरासी के बच्चे को पढ़ाया जाए? अभी तक जो है वो यही है कि मुल्क में एक ही सिस्टम, एक ही निजाम बिल्कुल होने जा रहा है। लेकिन अब अगर कुछ प्राइवेट स्कूल ऐसे करते हैं तो मेरी बात, सैट के एग्जाम्स देने होते हैं, उन्होंने एमकेट के एग्जाम देने होते हैं। बाहर के मुल्कों में भी जहां एक सिस्टम है वहां भी प्राइवेट स्कूल्स हैं जो करते हैं, जिन्होंने पढ़वाना है वो वहां पे पढ़ाते हैं। चले, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है रिजवाना और नाज़रीन, हम ब्रेक से वापस आएंगे तो नायाब जान से ये जानने की कोशिश करेंगे किस तरह से हम अपने बच्चों को पाकिस्तान में महफूज बना सकते हैं, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि हम पाकिस्तान में अपने बच्चों को जिनसी इस्तेहसाल से किस तरह से महफूज बना सकते हैं, क्योंकि बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तान में बच्चे जो हैं वो एक ऐसे माहौल के अंदर उनकी परवरिश हो जहां पर उनका मुस्तकबिल महफूज हो। लेकिन सबसे बड़ा सवाल और एतराज़ ये किया जाता है कि अगर हम बच्चों को गुड टच और बैड टच के बारे में तालीम देंगे तो इस तरह से हम उनकी मासूमियत छीन लेंगे। नायाब जान, आप मुझे सुन पा रही हैं? जी जी नायाब जान, अब आर्ग्यूमेंट ये है कि या तो बच्चों से उनकी मासूमियत छीन ली जाए या उनकी इज्जत छीनने दी जाए, आप किसको प्रेफर करेंगी? ऑफ कोर्स अवैस, पहली बात तो यह है कि मुझे नहीं लगता कि बच्चों से उनकी मासूमियत छीनी जाती है अगर उनको दुनिया में रहने का और उनके हुकूक के बारे में आगाही दी जाए। और दूसरी जो आपने बात की कि ऑब्वियसली अगर हमारे पास एक तरफ इतना बड़ा खतरा है कि उनके साथ कोई जिसकी ज्यादती हो जाए और दूसरी तरफ महज ये है कि हमने उनके साथ एक डिफिकल्ट कॉन्वर्सेशन करनी है, तो फिर मेरा ख्याल है कि मैं हमेशा, जी बिल्कुल, अभी ब्रेक में रिजवाना भी यही बात कर रही थी कि अगर हम बच्चों को इस तरह से फैक्ट्स बताएं कि वो उनके लिए बिल्कुल एक यूजुअल फैक्ट्स हों कि आसमान नीला है, चांद जो है वो रोशनी देता है, सूरज से भी रोशनी आती है, उसी तरह उन्हीं बातों बातों में अगर हम बच्चों को ये सब कुछ भी बता जाए तो बच्चों की जो हम क्यूरियोसिटी है उसे रेज किए बगैर भी हम इन इश्यूज को एड्रेस कर सकते हैं। नायाब, एब्सोल्युटली कर सकते हैं। और अवैस, इसके पीछे मैं एक बात क्लैरिफाई करना चाहूंगी कि जब हम बात करते हैं ये गुड टच, बैड टच, एक्सेट्रा, ये वो सारा,
تو جب شروعات ہوتی ہے ان چیزوں کی تو وہ ہم ایکسپرٹ سے سیکھیں گے یہ چیزیں، کیونکہ دنیا میں اس چیز پر تحقیق ہوئی ہے. آپ اگر نصاب اٹھا کر دیکھیں، یہاں پر شہزاد روئے کی جو فاؤنڈیشن ہے وہ بھی اس پہ کام کرتی ہے، پھر دنیا بھر میں UN کے ادارے ہیں جو اس پہ کام کرتے ہیں. بہت تحقیق ہے، پراپر نصاب بنا ہوا ہے جو چائلڈ سائیکالوجسٹ، ایکسپرٹ، ایجوکیشنسٹ، ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ نے مل کے بنایا ہے. تو ان کو یہ پتا ہے کہ یہ ایک سینسیٹیو ٹاپک ہے، بچوں سے بات کرنے کے لیے اسپیسیفکلی انہوں نے یہ بنایا ہے. تو یہ کوئی خطرہ نہیں ہوگا ہمیں. آہستہ آہستہ یہ زبان ہمارے لیے عام ہوتی جائے گی جب پیرنٹس بھی اس میں انٹرسٹ لیں گے، جب ٹیچرز بھی اس میں انٹرسٹ لیں گے. ہم ٹرین کریں گے لوگوں کو کہ جی اس طرح سے بات. ٹھیک ہے نایا، میں واپس آپ کے پاس آتا ہوں. عدنان صاحب، ایک تو بچوں کا جنسی استحصال ہوتا ہے جس کو ہم اسپیسیفکلی اس پالیسی میں ایڈریس کر رہے ہیں، لیکن اس کے علاوہ بچوں کو جو فزیکل ابیوز، ان کو مارا پیٹا جاتا ہے، انہیں گالی دی جاتی ہے، یا مالی یا رکشہ ڈرائیور کا بیٹا کہہ کے بلایا جاتا ہے، ان کی سیلف ریسپیکٹ کو مجروح کیا جاتا ہے. عدنان صاحب، اس پالیسی کو اس میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے جس میں ان ایشوز کو ایڈریس کیا گیا ہو جو کہ پنجاب ایجوکیشنل فاؤنڈیشن نے ریکمینڈ کی ہے. عدنان صاحب، دیکھیں، سب سے پہلے تو یہ جو بات آپ نے رکشے والے کو گالی دینا، میں سمجھتا ہوں جن قوموں نے ترقی کی انہوں نے اپنی سوچ کو بدلا ہے. ترقی سوچ کر دی، جسم یہ چیزیں نہیں کیا کرتی. پہلی بات تو یہ بڑی کیٹاگوریکل ریالٹی ہے. اور اصل میں ہونا تو یہ چاہیے تھا ہمارے اسپیکٹ پہ غور کریں، ہم معاشرے میں عزت دینا سیکھیں. اور جیسے نیاب جان نے ابھی ایک بات کی ہے کہ ایک طرف جیسے بھی آپ بات کریں معصومیت ہے اور دوسری طرف جان ہے، تو دیکھیں پہلی بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اویئرنس میکس اے ہیبٹ. جیسے کووڈ آیا، آپ نے دیکھے پاکستان دنیا کے ان ملکوں میں شامل ہے جس نے بڑے اچھے طریقے سے اس کو اوور کم کیا، لیکن اس میں اویئرنس کمپین چلی، اس میں کسی کا معصومیت کو نہیں چھینا. اور اگر ہم بچوں میں سٹارٹنگ سے پینیٹریشن دیں، دیکھیں نالج کسی چیز کے متعلق دینا کوئی گناہ نہیں ہے، کوئی اس کے اندر کوئی بیڈ سائیکالوجی، بیڈ انٹینشن نہیں ہے کہ ہمیں کوئی اس طرح کا معاملہ. لیکن پاکستان میں جو قدامت پرست حلقے ہیں جن کی اکثریت ہے، وہ عدنان صاحب آپ کی بات سے اتفاق نہیں کرتے، اور چونکہ ان کے ووٹ بینک کو سر میں پہلے ان قدامت پسندوں کو بتاتا ہوں کہ اللہ پاک قرآن میں فرماتا ہے کہ اللہ نہیں، وہ نہیں سننے کو تیار آپ کی یہ بات ہے. آپ جتنی مرضی ان کو دیکھیں میری بات سنیں، ریفرنس دے دیں. پاکستان میں پالیسیاں انہی کے کہنے پر دیکھیں بنی ضرور ہے، لیکن اب ہمیں اس کو چینج کرنا ہے. اور میں گزارش کروں گا وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کہ جو وعدہ آپ نے تبدیلی کا کیا تھا اس کو پورا کیا جائے. اور ان لوگوں کو جو آپ دیکھیں یہ جو قدامت پسند بنے بیٹھے ہیں، جو اس سارے سسٹم کے چودھری بنے بیٹھے ہیں، یہ نظام کی خرابی بھی وہاں سے آ رہی ہے. آپ اس بات کو بھی انڈرسٹینڈ کریں. وزیر اعظم کے لیے آپ کی گزارش زیادہ اہم ہے یا اپنے ووٹ زیادہ اہم ہے؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ووٹوں کا ٹائم نہیں، اس ٹائم گزارشات ہی کی جا سکتی ہیں. تو اس لیے چاہیے کہ تبدیلی لائی جائے. دیکھیں جس قوم کے بچے خوشنما ہوں گے اور خوشنما بنانے کے لیے ان کو ہمیں انہیں تربیت دینا ہوگی، اور تربیت کی تبھی ہو سکتی جب ہم ان کے رائٹس بتاتے ہیں. یہ بات آج یاد رکھ لیں کہ جب آپ ان کو ان کے حقوق کی آگاہی نہیں دیتے، آپ ان کی تربیت بہتر نہیں کر سکتے. اور اس میں جو ماں باپ کا کردار ہے وہ بہت افیکٹو رول پلے کرتے ہیں ان سارے معاملات کے اندر. اور جب تک ماں باپ فرینڈلی نہیں ہوں گے، اور فرینڈلی بھی اس طرح کہ ان کو یہ احساس ہوگی ہمارے ماں باپ کم فرینڈز ہیں. رضوانہ، مجھے یہ بتائیے گا کہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے اندر بہت سارے بچوں کو جو چائلڈ پروٹیکشن بیورو ہے وہ حفاظت دیتا ہے، ان کی تعلیم کا انتظام کرتا ہے. وہاں پر ایسے بچے بھی لائے جاتے ہوں گے جنہیں مولیسٹیشن کا نشانہ بنایا گیا ہو. آپ کی کبھی ان سے ملاقات ہوئی، انٹریکشن ہوئی؟ کس طرح سے آپ ان بچوں کو واپس زندگی کے دھارے میں لانے کے لیے کوشش کرتی ہیں رضوانہ؟ جی بالکل اویس، ہمارے ایسے کئی بچے وہاں پہ موجود ہیں کہ جن کے ساتھ اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں. تو اس کے لیے پہلی بات تو یہ کہ ہمارے وہاں پہ ایک پراپر سائیکالوجسٹ کا بندوبست ہے جو ان کی باقاعدہ کاؤنسلنگ کی جاتی ہے. اور ایسے بچوں کو علیحدہ سے مطلب وہ ان کو پراپر کاؤنسلنگ دی جاتی ہے، کیونکہ وہ جس ٹراما سے آتے ہیں تو ظاہر ہے ان کو کاؤنسلنگ کی ضرورت ہوتی ہے. پھر ایک چیز اور دیکھنی پڑتی ہے کہ جو وہ بچے ہیں کہ ظاہر ہے ان کو تھوڑا سا ہمیں ایک خاص مطلب کہتے ہیں نا کہ ان کو ٹائم دینا پڑتا ہے. تو اسی وجہ سے جو ہے وہ ابھی جو چائلڈ پروٹیکشن بیورو نے ایک اور ہم نے کیا ہے کہ اب جو رومز ہیں جہاں
بچے سوتے ہیں, جہاں بچوں کی جو بیڈز وغیرہ ہوتے ہیں, تو وہاں پہ روم کے دروازے کھلے رہتے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے وہاں پہ جو ہے اب جو ہے ہر جگہ جتنے بھی ہمارے آرٹ بیوروز ہیں وہاں پہ ہم نے کیمراز لگائے ہیں. رضوانہ ایک بات بتائیے گا کہ چلے ان بچوں کو تو سائیکالوجسٹ میسر ہے, لیکن پاکستان میں بہت سارے بچے جنہیں زیادتی کا نشانہ بننا پڑتا ہے انہیں سائیکالوجسٹ میسر نہیں ہے. اگر ان میں سے کسی کے اندر حس انتقام بیدار ہو جائے اور وہ اپنی حس کو بڑے ہونے تک محفوظ رکھے اور بڑے ہو کر معاشرے کے دیگر بچوں کو مولسٹیشن کا نشانہ بنانا شروع کرتے, جیسا کہ جاوید اقبال کے کیس میں ہوا تھا, تو آپ ایسے بچے کو قصوروار سمجھیں گی یا معاشرے کو؟ دیکھیے اویس, یہ تو ایک بہت مطلب اس میں تو وہی بات ہے کہ ظاہر ہے اگر بچے کے ساتھ ہوا ہے تو دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں, دو طرح کے ذہن ہوتے ہیں. ایک وہ جو انتقامی ہو جاتے ہیں اور ایک یہ نیچرل ہیومن رسپانس ہے, بالکل رسپانس ہے اس میں. تو آپ ایسے شخص کو جو کہ رد عمل کی نفسیات میں بچوں کے ساتھ مولسٹیشن کر رہا ہے, تو آپ سمجھتی ہیں کہ اسے بھی وہی سزا ملنی چاہیے جو ایک عادی اور نارمل مجرم کو ملنی چاہیے؟ دیکھیں وہ کر رہا ہے, جو بھی کر رہا ہے وہ انتقامی ہو گیا, لیکن وہ ایک جرم بار بار کر رہا ہے, جرم سرزد ہو رہا ہے, اور اس کی وجہ سے کتنے زیادہ. اب جیسے اگر آپ اس کی بات کرتے ہیں جاوید کی, تو ٹھیک ہے وہ کر رہا تھا لیکن اتنا بھی وہ آؤٹ آف کنٹرول وہ نہیں تھا, اس اپنے سینسز میں تھا, اس کو پتا تھا کہ وہ کیا کر رہا ہے. تو ظاہر ہے جرم تو وہ کر رہا تھا, اس نے کتنے بچوں کی جان لی, تو سزا کا مستحق تو وہ بالکل ہے, چاہے وہ اس کو یہ کہہ لیں کہ وہ انتقامی. نایاب کی ساری گفتگو آپ سن رہی ہیں, لیکن نایاب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی نایاب آپ کو آپ یہ رضوانہ جو بھی بات کری تھی آپ سن رہی تھی؟ جی ہاں, مجھے بتائیے گا کہ اگر کوئی بچہ جسے خود بچپن میں مولسٹیشن کا نشانہ بنایا گیا ہو اور وہ بڑے ہو کر معاشرے سے اس کا انتقام لینے پر تل جائے, تو کیا اس کے ساتھ روٹین کے مجرموں والا سلوک ہونا چاہیے یا اسے رعایت ملنی چاہیے؟ نایاب اسٹڈیز کیا کہتی ہیں؟ اس میں ویسٹ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کس حد تک جو ہے وہ جرائم کمٹ ہوئے ہیں. دیکھیں جو ایک ایفیشینٹ لا انفورسمنٹ کا سسٹم ہے وہ ایسا ہوگا کہ جو ارلی ہی آئیڈینٹیفائی کر لے گا کہ کوئی ایسا انسان جو کمٹ کر رہا ہے, کیونکہ نارملی جو اس طرح کے سیریل کلر یا ایسے لوگ جن کے ساتھ خود چیزیں ہوتی ہیں جو سائیکوپیتھس کرتے ہیں, وہ شروعات کچھ چھوٹے جرائم سے کرتے ہیں اور آہستہ آہستہ بلڈ اپ کرتے ہیں. اگر کوئی ایفیشینٹ لا انفورسمنٹ کا سسٹم ہو تو شاید وہ ارلی آئیڈینٹیفائی کر لے کہ کسی کی ذہنی فرائض کی وجہ سے یا کسی پاسٹ کی وجہ سے اس طرح کی چیزیں وہ انجام دے رہے ہیں. بٹ اگر ہم ایک ایسے ٹائم پر اس کو آئیڈینٹیفائی کریں, جس طرح آپ جاوید اقبال کی بات کر رہے تھے کہ جب تک وہ 100 بچوں پر اپنا انتقام دے چکے تھے, میرے خیال میں انفارچونیٹلی اس وقت تک اگر آپ کسی سائیکیٹرسٹ کے پاس بھی ان کو لے کر جاتے, اور اگر آپ باہر کے ملک میں بھی دیکھیں گے تو عمر قید تو ہوتی ہی ہوتی ہے ایسے انسان کو. پھر جیل کے اندر یس ان کی تھراپی ہوتی ہے, کوشش ہوتی ہے کہ وہ باقی جو زندگی گزاریں وہ اپنے ایشوز کو ریزیوم کریں. لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ اس طرح کی جو کیس سٹڈیز ہیں وہ ایبسلیوٹلی, جس طرح آپ نے کہا کہ معاشرے کا ایک فیلئر, معاشرے کو ایک آئینہ دکھاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے نایاب, میں واپس آپ کے پاس آتا ہوں. عدنان صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن اور اس کے پارٹنر سکولز پاکستان میں نارمیلٹی نہیں ہے. نارمیلٹی پاکستان میں گورنمنٹ سکولز ہیں جہاں بچوں کی ایک بڑی اکثریت پڑھتی ہے, جہاں انہیں نہ تو پراپر واش رومز میسر ہیں, نہ پینے کا صاف پانی میسر ہے, بارش ہو تو چھت ٹپک جاتی ہے, اس کے علاوہ درختوں کے نیچے بھی بیٹھ کے وہ بچے پڑھتے ہیں. تو ایسی پالیسیز ان سکولز تک کب پہنچے گی عدنان صاحب؟ دیکھیں سب سے پہلے جہاں تک پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے پارٹنر سکول جو تھرو آؤٹ پنجاب میں ہیں, فاس, ای وی ایس اور این ایس پی پروگرامز کے سکولز ہیں, یہ بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اور اس پہ فخر محسوس کروں گا کہ الحمدللہ تمام پارٹنر سکولز ویل اکویپڈ ہیں. اور نہیں سر, ان سکولوں کی ہم بات ہی نہیں کر رہے, ہم یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ یہ پالیسی جس کی زیادہ ضرورت گورنمنٹ سکولز میں ہے, یہ پالیسی وہاں تک کب پہنچے گی؟ دیکھیے اس کے لیے پراپر اویئرنیس کمپین چلانا پڑے گی. سر اس کے لیے گورنمنٹ کو پیسے خرچنے پڑیں گے جو گورنمنٹ خرچنے کو آمادہ نہیں ہے, تیار نہیں ہے. اس میں پالیسیاں بنا لو, پالیسیاں بنا لو, پالیسیاں بنا لو. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, بات اس کو انڈرسٹینڈ کریں کہ اوور بجٹنگ ہے پورے پنجاب کے اس ٹائم سسٹم میں. 400 ارب کا بجٹ تھا آپ کے پاس تعلیم کے اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے پاس, جس میں 20 ارب پیف کے پاس اور 380 ارب اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں جاتا ہے. پرابلم یہ ہے کہ یہاں پر ہم سسٹم کو رینوویٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. جیسے میں نے آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ابھی
یہ پبلک اسکولوں کا ایک پنڈارا باکس کھلا ہوا ہے, کئی اسکیم سامنے آئے ہیں, اس میں فیک انرولمنٹ سامنے آئی ہے. دوسری بات ہے پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے جو اسکولز ہیں ان کو پیمنٹس نہیں مل رہی ہیں, وہ 2-3 ماہ سے پیمنٹس پینڈنگ ہیں, اور اس میں انصاف اسکول پروگرام کی انٹری کر دی جاتی ہے. یعنی جو پہلے پروجیکٹ ہے کیا وہ ریاست پاکستان کے نہیں ہیں, کیا وہ حکومت پاکستان فیسیلیٹیٹ نہیں کر رہی؟ معاویہ بھی تو کوئی چیز ہوتی ہے نا عدنان صاحب. دیکھیں 25A آرٹیکل ہے, انہوں نے بے فارم کی شرط عائد کر دی, تو مجھے بتائیں پہلے پھر وہ جو برتھ سرٹیفکیٹ ہے اس کو یہ ختم کرے, تاکہ یہ ختم کرے, یہ برتھ سرٹیفکیٹ کی کوئی حیثیت نہیں ہے, بے فارم کو لے آئیں. اچھا مجھے رضوانہ یہ بتائیے گا کہ جن بچوں کے پاکستان میں قانونی والدین نہیں ہیں اور وہ معاشرے کے ٹھکرائے ہوئے بچے ہیں, تو کیا ان کے لیے کوئی رائٹ آف ایجوکیشن نہیں ہے؟ جیسا کہ عدنان صاحب بات کریں, کیا یہ استحصال نہیں ہے کہ ہم انہیں بے فارم کے بغیر اسکول میں ایڈمیشن نہ دیں؟ دیکھیں اب پچھلے دنوں ایک خالہ کے نام پر بے فارم بنانے کا آپ نے دیکھا ہوگا, کورٹ نے آرڈر کیا, اس آرڈر کو امپلیمنٹ کرنے میں نادرہ نے اتنے لہت و لال سے کام لیا. رضوانہ دیکھیں اگر ان کے پیرنٹس نے, اگر ظاہر ہے جس وقت اسکول جا رہے ہیں تو پیرنٹس کی کوئی نہ کوئی تو ہوگی نا آئیڈینٹی. یہ تو نہیں ہے کہ وہ تو حاصل کیا جا سکتا ہے کہ نادرہ سے ان کے پیرنٹس کے بارے میں کسی کی مدر نہیں ہے. میں آپ سے دوبارہ یہ پوچھنا چاہوں گا کہ قدرتی بچے جو آؤٹ آف بیڈ لاک پیدا ہوتے ہیں, جن کا کوئی بے فارم نہ معاشرے میں ایگزسٹ کرتا ہے, نہ گورنمنٹ کے کاغذوں میں, نہ مذہب کے کاغذوں میں, وہ بچے کس طرح سے تعلیم حاصل کریں؟ رضوانہ دیکھیں اب یہ وہ کوشچن ہے ویسے کہ اس میں جو بھی میں تو ظاہر ہے یہ تو نادرہ یا جو ڈپارٹمنٹ والے ہیں ان کے لیے کوئی نہ کوئی تو سسٹم ایسا ہونا چاہیے کہ ان کو حکومت ان کو اپنی آئیڈینٹیفیکیشن دے یا کوئی ایسا سسٹم لائے. ان بچوں کے لیے تو بڑی دور کی بات ہے جو بچے موجود ہیں, جو ڈائیورسز کیسز ہیں, جو آرفن ہیں, ان کے لیے سسٹم موجود نہیں ہے. اور میں یہ میم کو بتانا چاہتا ہوں کہ پرابلم اس میں یہ نہیں ہے کہ ان کی آئیڈینٹی موجود ہے, لیکن وہ اس میں قانونی پیچیدگیاں اتنی ہیں کہ وہ بن نہیں پاتا. اب اگر غریب ماں ہے یا غریب باپ ہے جو دہاڑی دار ہے, اس کو کبھی لگی کبھی نہ لگی, اس کو گارڈین شپ لینا ہوگی تو وہ 15-20 ہزار روپے وکیل کا خرچہ ہے, وہ کہاں سے لے کر آئے گا؟ تو ریاست کا پھر 25A آرٹیکل کہاں چلا گیا یہاں پر؟ تو یہ مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے ناظرین, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بچوں کے استحصال کی مختلف فارمز کے اوپر بات کر رہے ہیں, خاص وہ فزیکل استحصال ہو یا وہ سیکشول استحصال ہو, لیکن ہم کیا اس بات کو انشور کر رہے ہیں کہ اس استحصال سے بچا کر ہم اپنے بچوں کو معیاری تعلیم بھی دے رہے ہیں؟ کیونکہ غیر معیاری تعلیم بچوں کو دینا وہ بھی ایک استحصال ہے. اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ناظرین آج کے پروگرام میں ہم نے بچوں کے جسمانی استحصال کی بات کی, ان کے جنسی استحصال کی بات کی, اور ہمارے شرکا نے رضوانہ غضنفر نے ہمیں, عدنان فیصل نے اور نایاب جان نے تجاویز دی کہ کس طرح سے ہم اپنے بچوں کو سیکیور کر سکتے ہیں. نایاب یہ بتائیے گا کہ استحصال کی ایک شکل غیر معیاری تعلیم بھی تو ہے نا, جس کی جانب ہم کوئی توجہ نہیں دے رہے. جی بالکل بالکل. دیکھیں یہ تو ویسے ایک بیسک فنڈامنٹل رائٹ ہے بچوں کا جو ہوتا ہے, اور آپ یہ دیکھیں گے کہ بہت سارے مسائل جن کی آج ہم نے بات کی ہے وہ اس سے لنکڈ ہیں. معیاری تعلیم جو ہے اس کے اندر صرف فنکشنل تعلیم ہی نہیں, لیکن ساتھ ساتھ یہ جو ہم بات کر رہے ہیں آئیڈیاز, اویئرنیس, آگاہی, کوشچن کرنا چیزوں کو, اور ایک ایسے انوائرمنٹ میں وہ تعلیم ملنا جو محفوظ ہو. آپ نے بات کی واش روم کی, باقی فیسلٹیز کی, یہ ساری چیزیں اس کے اندر آتی ہیں. تو معیاری تعلیم جو ہے وہ ایک کمپلیٹ پیکج ہے جو میرے خیال میں باقی سب مسائل کے ساتھ لنکڈ ہے, اور اگر ہم اس کو ہولسٹکلی دیکھیں گے تو پھر یہ کافی ساری چیزیں اس سے سالو ہو سکتی ہیں. اچھا نایاب, آپ سمجھتی ہیں کہ لوگوں کے اندر ریزنٹمنٹ پیدا ہوتی ہے جب وہ حکمرانوں کو بڑی قیمتی اور مہنگی گاڑیوں میں پروٹوکول کی شکل میں گھومتے ہوئے دیکھتے ہیں اور ان کے بچوں کو سکولز میں اور گھروں میں پینے کا صاف پانی تک میسر نہیں ہوتا؟ ایبسلیوٹلی ہوتی ہوگی اویس, ظاہر ہوتی ہے. جب میرے خیال میں ڈفرینشیل اتنا زیادہ ہو حکمرانوں اور عوام کے بیچ میں تو ڈیفینیٹلی ہوتی ہے. اتنا ضرور ہے کہ ڈیولپڈ ممالک میں بھی یہ ڈفرینشیل ہوتا ہے, لیکن ریزنٹمنٹ اس وجہ سے اتنی زیادہ نہیں ہے کیونکہ کم سے کم عوام کے پاس بیسک, جی ہاں, وہ بیسک تھریشولڈ لیول جو ہوتا ہے وہ ایگزسٹ کرتا ہے. بالکل وہ ایگزسٹ کرتا ہے, بیسک فیسلٹیز ہیں, پبلک اسکولنگ کا سسٹم اچھا ہے, تو اس وجہ سے ریزنٹمنٹ اس لیول کی نہیں ہے.
لیکن اگر ایک جگہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بچے ٹارٹس کے اسکول میں بیٹھے ہیں جہاں پہ واش روم نہیں ہے، اور دوسری طرف آپ دیکھیں ہمارے جو پرائیویٹ اسکولز ہیں وہ کس قسم کی وہاں پر. ٹھیک ہے عدنان صاحب، مجھے یہ بتائیے گا کہ اگر آپ کو اپنی مرضی کے ریسٹورنٹ میں کھانا کھانے کا حق حاصل ہے، اپنی پسند کی گاڑی خریدنے کا حق حاصل ہے، آپ نے کس گھر میں رہنا ہے اس کو ڈیسائیڈ کرنے کا حق حاصل ہے، تو آپ کو اپنے بچے کو کس معیار کی تعلیم دینی ہے اس کا حق حاصل نہیں رہے گا سنگل کریکولم پالیسی کے بعد. عدنان صاحب دیکھیں، یہ تو ہر ایک کا فنڈامنٹل رائٹ ہے ہر اسٹیٹ کے اندر، دنیا کے ہر ملک کے اندر، اور ایکنالج فیکٹ ہے یہ. جس کا جہاں دل چاہے، جو جہاں چاہے وہ اپنے بچے کو پڑھا سکتا ہے. جس طرح ہم جہاں چاہے کپڑے خرید سکتے ہیں، جوتے خرید سکتے ہیں، دوسری اشیاء خرد و نوش خریدتے ہیں. اور یہ جو ون کریکولا ایکچولی اس کے کانسیپٹ کو مس یوز کیا جا رہا ہے، چونکہ ون کریکولا ایک ریڈیس ہے جو ہمیں بتاتا ہے کہ اس ریڈیس میں رہتے ہوئے آپ نے کام کرنا ہے. لیکن یہ باؤنڈ نہیں کیا جا سکتا کہ وہ ایک ہی وے یوز کرے گا. جیسے میں نے یہاں پہ اگر روڈ کراس کرنا ہے، پیدل بھی جا سکتا ہوں، گاڑی پہ بھی جا سکتا ہوں، بائی بس، بائی ٹرین، بائی سائیکل. لیکن یو آر گوئنگ ٹو باؤنڈ دا نیشن. یہ چیز خطرناک ہوگی. 550 ارب کی پرائیویٹ سیکٹر انڈسٹری اور پبلشرز کے ساتھ تباہ ہو جائے گی مکمل طور پہ. آپ ان کا بھی فیوچر دیکھیں. اور اس کے علاوہ علماء کے تعاون سے پنجاب حکومت نے ایک بچوں کو استحصال سے بچانے کے لیے کتابچہ بھی تیار کیا تھا. آپ کو عدنان صاحب یاد ہوگا، لیکن آج تک وہ کتابچہ سرکاری سکولز میں پہنچ نہیں پایا. سر گزارش میں یہ کروں گا کہ لائبریریز موجود ہیں، لیکن ان کو آباد کرنے کی ضرورت ہے. یہ جو بات ہے نا معیاری تعلیم کی، یہ آپ سمجھ لیں کہ آپ نے کوزے کو، سمندر کو کوزے میں بند کر دیا. وہ اس طرح سے کہ اگر آپ معیاری تعلیم کی فراہمی شروع کر دیں گے تو اس کے اندر یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی. یہ ساری جو چائلڈ ایبیوز اور چائلڈ ہراسمنٹ الٹیمیٹلی ختم ہوگی جب معیاری تعلیم آپ فراہم کریں گے بچوں کو. آپ کے ٹیچر کو پتہ نہیں. اور ابھی آپ دیکھیں ایک نئی اناؤنسمنٹ ہوئی کہ ایف اے اور بی اے والوں کو پبلک سکولز میں ریکریوٹ کیا جائے گا کانٹریکٹ کے اوپر. اب مجھے بتائیں کہ جس ملک میں سٹینڈرڈز یہ بن جائیں کہ جو بچے ابھی خود ان دا پروسیس آف لرننگ ایجوکیشن ہو ان کو آپ استاد بھرتی کریں گے، تو مجھے بتائیں اس کا پھر اللہ ہی حافظ ہے تعلیم کا معیار کہاں سے دیں گے؟ رضوانہ، یہی آخری سوال آپ سے بھی کہ وہ جو کتابچہ مرتب کیا گیا تھا بچوں کو استحصال سے بچانے کے لیے، وہ آج تک سکولز میں نہیں پہنچ پایا، کیا کہیں گی آپ؟ دیکھیں اس میں کچھ ایک دو چیزیں میرا خیال ہے جو ایک دفعہ پہلے بھی ڈسکس ہم نے کی تھی، تو وہ شاید یہی ریزن ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ اسی وجہ سے نہ انٹروڈیوس کروایا گیا ہو. تیار کیا گیا تھا رضوانہ، وہ دیکھیں تیار کیا گیا ہے، لیکن اس کے بعد بعض اوقات ہوتا ہے کہ نیا اعتراض پیدا ہو گیا. بہت شکریہ رضوانہ غضنفر آپ کا، نایاب جان اور عدنان فیصل صاحب. ناظرین، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو سکولز میں، گھروں میں جنسی استحصال سے، جسمانی استحصال سے اور نفسیاتی استحصال سے بچائیں، خواہ ہمیں اس کے لیے کچھ بھی کرنا پڑے، کچھ بھی. پروگرام دیکھنے کے لیے شکریہ.